बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर एक शख्स के जो अपने आप को आशिक़ रसूल के उन्वान से पहचानवा रहा था और अब उसके तरफदार उस शख्स को आशिक़ रसूल के नाम से पहचानवाते हैं, गो कि उनकी रविश बिल्कुल तालीमात कुरान और अहले बैत के खिलाफ है, यानी गंदी ज़बान। और उनका नाम है खादिम रिज़वी। इन खादिम रिज़वी साहब की गालियों से सोशल मीडिया भरा हुआ है। इन गालियों के दौरान उन्होंने अरबी का एक जुमला कहा और उस जुमले के बाद गालियां दी हैं ताहिरुल क़ादरी साहब को। बाज़ लोगों के जहन में शायद सवाल आया हो कि गालियों के दौरान ये कहना कि मैं भी अरबी जानता हूँ, मुझे भी पता है कि उमसुस क्या सीगा है यानी क्या वर्ड है, और बज़र के ऊपर जो ज़बर है यानी फ़तह वो क्यों है। तो ये बाज़ लोगों को अजीब सा लगा होगा कि गालियों के दौरान, गुस्से के दौरान ये जुमला इन्होंने क्या कहा। तो पहले इनका क्लिप समाअत फरमाएं और उसके बाद हम करते हैं। तो मैंने सिर्फ नाम पढ़ाई है, मैं सीगा बता सकता हूँ उमसुस क्या है और बज़र के ऊपर ज़बर क्यों आई और लात के नीचे ज़ेर क्यों आई। बाकी तो ताकीक इन्होंने की है ना उस कनाडा वाले बेगैरत के बारे में, उस दल्ले के बारे में, पंजाबी में दल्ला और उर्दू में बड़वा बारे में, उस खंजीर के बारे में। हाँ, वो दल्ला और दल्ले और तवज्जो, बड़वा बैठ जा, तवज्जो, और दल्ले अंदर डॉक्टर दे पुत्रा और पादरी और सूरा मुमताज कादरी के खिलाफ भौंकता बेगैरत बड़वा। आप लोगों ने क्लिप समाअत फरमाया। ये जो असल में जुमला है ये सही बुखारी में जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 98 और हदीस नंबर है 2732। और ये दरहकीकत एक गाली वाला जुमला है कि जो सुलह हुदैबिया के वक्त जनाब अबू बकर ने दी थी बनु सकीफ के सरदार, और वो गाली ये थी उमसुस बज़र लात, और तर्जुमा ये है कि तू लात जो एक बुत था, असल में वो था नहीं थी, यानी वो देवी थी, उसकी शर्मगाह को चूस। तो आपके सामने सही बुखारी है जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 98 हदीस नंबर 2732, और ये तवील हदीस है। इसके फिर सफ़ा नंबर 100 पर वीडियो से हमने हाईलाइट किया है कि क्या बात हुई कि जो जनाब अबू बकर को बुरी लगी, लेकिन बात जिसने कही उनका नाम था उर्वा इब्ने मसूद। उर्वा इब्ने मसूद ने एक बात की जो बिल्कुल ठीक बात की। वो इन लोगों का माजी भी जानते थे और मुस्तकबिल को देख रहे थे, लिहाजा उन्होंने क्या कहा कि वो बताना चाहते थे कि अगर हम मारे गए आपके जरिए से, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, तो ये बुरा होगा और ये एक पहली मिसाल होगी कि कोई अपने कौम कबीले वालों को कत्ल कर दे। लेकिन अगर दूसरी बात वाक़ई हुई, यानी हम आप पर गालिब हुए, तो मैं खुदा की कसम तुम्हारे साथियों का मुंह देखता हूं, ये मुख्तलिफ जिन्सों के लोग हैं, यही करेंगे, इस वक्त ये सब लोग भाग जाएं और आपको तन्हा छोड़ देंगे। यफ़िर्रू व यदऊ का, यानी ये भाग जाएंगे और आपको तन्हा छोड़। वही वाला मौजू सूरह जुमा में भी है, राउ तिजारतन लहवन फज़्ज़ु इलैहा व तरकूका क़ाइमा, कि जब ये लहव लाभ और दुनिया की तिजारत देखते हैं तो उसकी जानिब दौड़ पड़ते हैं और आपको तन्हा छोड़ देते हैं। लेकिन उर्वा बिन मसूद ये कहना चाहते थे कि मुश्किल हालात में ये आपको छोड़ देंगे, जिस तरह से ये लोग जंगों में छोड़ छोड़ के भागे, वाज़ेह सी बात है। और बाद अशरफुल अंबिया हम देखते हैं कि उनकी आल पर जुल्म किया इन लोगों ने, और अब अशरफुल अंबिया जब आखिरी वक्त में थे तो इन लोगों ने उनको अज़ियत दी, उनकी तौहीन की, उनको हजर और हिज़यान और बकवास की निस्बत दी। तो बात तो उर्वा इब्ने मसूद ने सही कही, लेकिन गैर से हमने हाईलाइट किया है फ़क़ाल लहू अबू बकर उमसुस बज़र लात। तो मैंने सिर्फ नाम पढ़ाई है, मैं सीगा बता सकता हूँ उमसुस क्या है और बज़र के ऊपर ज़बर क्यों आई और लात के नीचे ज़ेर क्यों आई। उर्दू में क्या तर्जुमा है इसका। इस पर अबू बकर बोले उमसुस बज़र लात, अबे जा लात बुत की शर्मगाह चूस ले। क्या हम रसूल अल्लाह के पास से भाग जाएंगे और आपको तन्हा छोड़ देंगे?
تو یہاں سے اتنی بات تو ثابت ہو گئی کہ عروہ ابن مسعود جو بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب میں شامل ہوئے، انہوں نے ان کا ماضی بھی دیکھا کہ کس طرح سے یہ احد میں اور دیگر جنگوں میں بھاگے، اور ان کے مستقبل کو بھی دیکھ رہے تھے، اور انہوں نے ایک خلوص کا کام کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے اصحاب کے بارے میں بتایا، اور جن کے بارے میں بتایا ان میں سے ایک فوراً آگ بگولا ہو گئے۔ کیوں؟ کہ یہ انہی کے اور ان کے جیسوں کی جانب اشارہ تھا، اور وہ ناراض ہو گئے۔ تو یہ ہم بتانا چاہتے تھے کہ یہ جو گالیوں کا سلسلہ ہے خادم رضوی صاحب کا، یہ انہوں نے یہاں سے سیکھا ہے، اور یہ ان کی گالیوں کے درمیان جو عربی کا جملہ تھا کہ جس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ مجھے پتا ہے کہ امسس کیا صیغہ ہے اور بزر پر زبر کیوں ہے، اس کے معنی یہ ہے۔ اب یہاں پر ہم کو ڈسکشن کرتے ہیں کہ یہ لات، جیسے ہم نے پہلے بتایا، لات اور عزا اور منات یہ دیویاں تھیں، بت یعنی مذکر نہیں تھے۔ ہم جب اردو میں کہتے ہیں بت تو وہ بت ہو بھی سکتا ہے اور سکتی بھی ہے، لہذا زیادہ مناسب جو لفظ استعمال کیا جا سکتا ہے یعنی یہ دیویاں تھیں، مؤنث بت تھے۔ اسی لیے انہوں نے جب کہا امسس بزر اللات، تو بزر کہتے ہیں خواتین کی شرمگاہ کو، اور انہوں نے کہا کہ وہ یعنی اپنے بت کی، اب یہ جو لات ہے یہ در حقیقت بنو ثقیف کا بت تھا کہ جو خانہ کعبہ کے ارد گرد علاقے میں رکھا ہوا تھا۔ اب کیونکہ یہ بنو ثقیف سے تھے تو جناب ابو بکر نے ان کو جو گالی دی وہ انہی کی بت کی مناسبت سے دی۔ یہ واقعہ ہے صلح حدیبیہ کا۔ اس کے بعد وقت گزرا اور یہ لوگ مسلمان ہو گئے۔ اب یہ بنو ثقیف سے تھے، تو یہاں پر بتاتے چلیں کہ عروہ بن مسعود کے بیٹے تھے ابی مرہ۔ ابی مرہ کی بیٹی تھی لیلہ، اور حضرت لیلہ کی شادی ہوئی امام حسین علیہ السلام سے، اور ان سے فرزند ہوئے حضرت علی اکبر۔ یعنی یہ عروہ ابن مسعود حضرت علی اکبر کے نانا یعنی ابو مرہ کے والد ہیں، یعنی پر نانا، اور ابی مرہ کے یعنی حضرت علی اکبر کے نانا کے سگے چچا زید بھائی تھے جناب مختار ثقفی، بس یہ اسی خاندان کے ہیں۔ اب اس جانب توجہ دلائیں کہ یہ بعد میں انتہائی با ایمان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انتہائی قربت رکھنے والے اصحاب میں شامل ہوئے۔ اب ہم بتاتے چلیں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہم ترین اصحاب میں شامل ہوئے، اور ان کی ایک فضیلت ہے کہ جو احادیث اہل سنت میں بھی نقل ہوئی، اور وہ یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عروہ ابن مسعود سب سے زیادہ شباہت رکھتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے، اور شب معراج یا شب اسراء جب میری انبیاء سے ملاقات ہوئی تو میں نے عروہ ابن مسعود کو دیکھا کہ وہ سب سے زیادہ شباہت رکھتے ہیں حضرت عیسیٰ ابن مریم سے۔ لہذا اس کا حوالہ آپ کے سامنے موجود ہے، المسند لامام احمد بن محمد بن حنبل، اور جز ہے 9 اور صفحہ نمبر ہے 578، تو حدیث نمبر ہے 10774، اور یہاں پر یہی والا موضوع ہے کہ جب بیت المقدس میں میری شب اسراء ملاقات ہوئی انبیاء سے تو اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو میں نے پایا کہ وہ سب سے زیادہ شبیہ تھے حضرت عروہ بن مسعود سے۔ یہی والا موضوع ہے من مرویات امام احمد بن حنبل فی التفسیر میں، اور صفحہ نمبر ہے 40 اور حدیث نمبر ہے 67، اور یہی والا موضوع ہے بحر زخار میں کہ جو معروف ہے مسند بزاز کے نام سے، اور صفحہ نمبر ہے 241 اور حدیث نمبر ہے 8689، اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے کہ شب معراج یا لیلہ اسراء میں میری جب انبیاء سے ملاقات ہوئی تو میں نے پایا کہ عروہ ابن مسعود سب سے زیادہ شباہت رکھتے ہیں حضرت عیسیٰ ابن مریم سے۔ تو یہ جو بعض دفعہ گفتگو چلی خادم رضوی صاحب کی کہ وہ توجیحات پیش کرتے تھے اپنی گالیوں کے بارے میں،
کہ قرآن میں بھی گالیاں ہیں اور معاذ اللہ رسول اللہ کو بھی نسبت دیتے تھے، تو وہ تو ہم نہیں مانتے۔ ہاں البتہ وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جن گالیوں کا وہ استعمال کر رہے تھے ان میں سے ایک گالی کہ جو عموماً ترجمہ ہو کے لوگوں کے سامنے نہیں آ پائی، وہ گالی تھی جو جناب ابو بکر نے صلح حدیبیہ کے موقع پہ کفار کے ایک نمائندے، کفار قریش کے بنو ثقیف کے نمائندوں میں سے ایک نمائندے کہ جو بعد میں اصحاب میں شامل ہوئے اور ان کا نام تھا عروہ ابن مسعود، انہیں یہ جملہ کہا تھا امسس بزر اللات، یعنی جو بخاری میں ترجمہ کیا ہے ابا جا بت لات کی شرمگاہ چوس لے۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت اور قرب عطا فرمائے، اور یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ جانے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا ہوا اور ان کے بعد ان کی آل کے ساتھ کیا ہوا، اور خصوصاً ان کے آخر وقت میں کس طرح سے ان کو اذیت دی گئی اور ان کو حجر اور ہذیان اور بکواس کی نسبت دی گئی، یعنی قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا گیا کہ یہ بہکی ہوئی اور معاذ اللہ دیوانگی کی باتیں کر رہے ہیں۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔